طاهرتي ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا أو كما قال الله عز وجل قد جاءكم من الله نور قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صدق الله المولى العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات محترم وقت بہت کم ہے موضوعات بہت پھیلے ہوئے ہیں اللہ ہی احوالی کرے میں کسی تمہید کے بغیر از راہ برکت دوسری کی بات سے اپنے عرض معروف سے آغاز کروں یہ جو آیت شریفہ درود کا درود پاک کا جس میں حکم ہے کہ ایمان والوں اللہ اس کے فرشتے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر صلاۃ السلام بھیجتے ہیں تم بھی صلاۃ السلام بھیجو یہ آیت کا جب نزول ہوا تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مارے خوشی کے کم کما رہا ہے اور آپ نے موجود لوگوں کو خبر دیتے ہوئے کہی کہ وہ آیت نازل ہوئی ہے جس میں بہت دوست رکھتا ہوں سنایا اب اس سے اس آیت ہی سے متعلق لوگوں نے سوال کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے متعلق کچھ اور بتائیے جب یہ سوال کیا تو آپ نے جواب دینے سے پیش کر ایک بہت عجیب و غریب بات کی آپ نے فرمایا کہ اگر تم مزید وضاحت کا سوال نہ کرتے تو میں اس کے بعد اس کے متعلق کچھ نہ کہتا اس لیے کہ یہ بات جو ہے وہ مقنون ہے دیکھیے خدا کے واسطے عربی سے قریب ہے یہ واقعہ ہے ہم میں بہت پھٹے ہیں بہت عیب ہیں محاسبہ خود کا کچھ نہیں بد عقیدوں کو زبانیں ہم نے دی ہیں وہ بات نہیں کر سکتے تھے اگر ہم اللہ اس کے رسول کے فرما بردار پوری طور سے ہوتے ان کو بات کرنے کا یار نہیں تھا ان کی جو زبانیں چلتی ہیں دراصل وہ ہمارے نافرمانیوں کا ریئیکشن ہے رد عمل ہے مانیے آپ اس بات تو اب دیکھیے یہ میں بات یہاں چھوڑا تھا کہ ہم کو عربی سے قریب ہونا چاہیے قرآن حکیم سے قریب ہونا چاہیے لفظ مقنون جو ہے جو قرآن حکیم میں ایک جگہ آیا ہے قرآن جنت کی صفت لؤلؤ مکنون بتایا ہے وہاں معنی اس کے ملتے ہیں جو پردے ہیں موتی اور پردے ہیں بتائیے چلا کہ یہ جو بات آپ نے فرمائی کہ تم نہ پوچھتے تو میں نہ کہتا یعنی جو بات پوچھی گئی ہو پردے میں رکھنے کی لیکن آپ نے کہا کہ تم نے پوچھا ہے تو میں بتاتا ہوں
یعنی اللہ عز و جل نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اختیار برآمد فرمایا ہے کہ محبوب جو باتوں کو تم چاہو وہ پردے کی ہو بتاؤ. اور میاں یہ بات طے کہ حبیب و محبوب کی شاہت الگ ہوتی ہی کہاں ہے, وہ یہ رشتہ اس لیے قائم ہوتا ہے کہ دونوں کی رضا ایک ہوتی ہے. اب آپ نے فرمایا کہ اللہ نے میرے ساتھ دو فرشتے معمول فرمائے, جب کوئی میرے ذکر پر, یہ دیکھیے یہاں اس آیت کے پڑھنا جو ہے پڑھنا تو حکم ہی ہے, ذکر پلس ہو ذکر بھی ہے حکم بھی. آپ نے یہ آیت پڑھی جائے تو جو دودھ بھیجے گا اس کی بات نہیں کہی, ذکر کی بات نہیں. اس لیے کہ لوگ ذکر کو ویسے بھی ہوا کر دیتے ہیں. نکاح خانے میں مجھے اتفاق ہوتا ہے کہ آیت پڑھی گئی تو بس شرما شرما کے جیسا کوئی بہت ہی رسوائی کا کام کر رہے ہیں, اب باقی خاموش. تو میں احتیاطاً سے خود ہی صلوات و سلام بھیج دیتا ہوں, آیت درود مفسر کے حکم نافذ ہو, اس کو مصلحتاً نہیں پڑھنے لگا ہوں. یہ آپ اس کو میرا پدہ پڑھنا سمجھیں, ایک لوگوں کو گرفت سے بچانے کے واسطے ایسا کیا جاتا ہے, حکم ہے ایسا. بار کہ تو آپ نے فرمایا کہ وہ